بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواب میں عام دیکھنا۔ اگر آپ خواب میں عام دیکھتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ شادی شدہ ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا عطا فرمائے گا اور آپ کو کوئی اور خوشی بھی حاصل ہوگی۔ اگر آپ خواب میں آم کھاتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ اگر آپ آم کو درخت پر لگا ہوا دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مال و دولت ہاتھ آئے گا اور خوشی حاصل ہوگی۔ اگر آپ آم کو درخت سے نیچے گرتا ہوا دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر پریشانی آنے کی نشانی ہے، اور آپ آم کسی دوسرے شخص کو دیتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کو کسی شخص سے فیض و برکات حاصل ہوں گے۔